اختر صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی اختر صاحب، میں اختر بول رہا ہوں ضلع شاہی باز پاکستان سے. جی اختر صاحب، سر یہ میں آپ کا پروگرام ایم ٹی وی سے دیکھتا ہوں. جی تو یہ تو بالکل حقیقت پر مبنی ہے، مجھے بہت اچھا لگا یہ جماعت احمدیہ میں داخل ہونے کے لیے. میں کہاں سے رہنمائی حاصل کروں؟ جی ٹھیک ہے، اگر آپ اختر صاحب اگر ہم آپ سے پروگرام کے بعد یا تو ٹیلی فون پہ رابطہ کر لیتے ہیں اور پھر آپ سے آپ کے رابطے کی تفصیلات معلوم کریں گے، اور پھر انشاءاللہ تعالی ہم آپ سے رابطہ کریں گے اور پھر آپ کو جو مزید تفصیلات ہیں وہ بذریعہ ٹیلی فون بتائیں گے. لیکن ہم آپ کو پروگرام ختم کرنے سے پہلے آپ کو مبارکباد دیں گے، اللہ تعالی نے آپ کو یہ فیصلہ کرنے کی توفیق عطا فرمائی، بہت بہت شکریہ. اور سوال پہ 10 سیکنڈ میں بول سکتا ہوں؟ سے میرے خیال ہم 20 سیکنڈ اوپر جا چکے ہیں، لیکن جی جی اگر آپ کچھ کلوز. میں صرف انہوں نے دوسری بات کی تھی کہ احمدیوں کے ساتھ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا جھگڑا ختم نبوت کا، قطن ختم نبوت کا جھگڑا نہیں ہے. آپ بھی ختم نبوت پر ایمان رکھتے ہیں، ہم بھی رکھتے ہیں. آپ بھی لا نبی آبادی پہ ایمان رکھتے ہیں، ہم بھی رکھتے ہیں. آپ بھی نبی کریم، اس کے باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ایک نبی کے آنے کے قائل ہیں، ہم بھی قائل ہیں. جھگڑا صرف یہی ہے کہ وہ پرانے حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے یا اس امت سے کوئی آئے گا. بالکل ٹھیک، بہت بہت شکریہ محمد صاحب، جزاک اللہ. ناظرین اگلے ہفتے کے